नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। इमरान रियाज खान साहब ने एक ट्वीट किया है, ये मोहतरम DGI SPR साहब और आर्मी चीफ साहब के हवाले से है, ये आपके सामने रख देते हैं। फिर नाज़रीन कुछ और गुफ्तगू है, इमरान खान साहब का घर नीलाम किया जाना था, एक पूरा माहौल बना, लेकिन असल कहानी क्या निकली, लेकिन उस दौरान जो कुछ चंद घंटों में हुआ है वो वीडियोस की सूरत में आपको दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, आज माइनॉरिटीज का दिन है, 11 अगस्त 1947। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, इस मुल्क को बनाने वाली शख्सियत ने यह ऐलान किया था कि तुम आजाद हो अपनी मसाजिद में जाने के लिए, अपने मंदिरों में जाने के लिए, अपने गिरजाघरों में जाने के लिए, यानी जो भी तुम्हारी इबादत गाह है वहां पर तुम जाने के लिए आजाद हो। आज के दिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अक़लियतों को यकीन दिलाया था कि पाकिस्तान तुम्हारा मुल्क है, जैसे हम सब हैं वैसे ही तुम हो पाकिस्तान के अंदर, चाहे तुम्हारी नौकरियों का मामला हो, अवाम के अंदर या फिर पार्लियामान के अंदर रिप्रेजेंटेशन का मामला हो, तमाम तरह तुम्हारे जायज हुकूक तुम्हें दिए जाएंगे। लेकिन आज के दिन नाज़रीन, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा इकबाल की तस्वीर वहां पर मौजूद नहीं थी, जहां पर पंजाब के अंदर माइनॉरिटीज के हवाले से माइनॉरिटीज का अक़लियतों का दिन बनाया गया और कायद आज़म के बुनियादी उसूलों के ऊपर बनाया गया। लेकिन वहां पर ना तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की फोटो मुबारक थी, ना डॉक्टर अल्लामा इकबाल मुबारक की तस्वीर वहां पर मौजूद थी। आप ये वीडियो देख लें। नाज़रीन, आज का आप अंग्रेजी अखबार उठाएं, वहां पर बिल्कुल छोटी सी तस्वीर है, बिल्कुल छोटी सी, बैक पेज के ऊपर डॉन न्यूज के। लेकिन आप इन्हीं अखबारात के ऊपर जब मरियम नवाज की तस्वीरें होती हैं तो ये दिखाएं जी, अगर आपके पास 2-4 सैंपल्स मौजूद हों, कितनी बड़ी बड़ी तस्वीरें, क्या किस लेवल की तशहीर होती है, क्या गुफ्तगू होती है, वो सब मिसिंग है। नाज़रीन, एक और बड़ी तौहीन आमेज चीज हुई है। पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन सुनो न्यूज के ऊपर डॉक्टर फिदा अकबर साहिबा ने पाकिस्तानी पार्लियामान की एक अहम तरीन शख्सियत सनाउल्लाह मस्तखेल साहब की तौहीन और तज़ीक की है। ट्रंप आपका बाप है, ये सुन लें। Who is Trump to? हम ट्रंप को क्या समझते हैं? ट्रंप क्या है जी? ट्रंप को अब्बा जी समझते थे। आप कहते थे ट्रंप आएगा तो डेला का दरवाजा खुलवाएगा, इमरान खान सबको आजाद करवाएगा। जब वो मुकर गया आजाद करवाने से, या उसने नहीं करवाया, तो आपने का कॉल क्या समझते हैं? हमारा ट्रंप से नहीं है। अगर ट्रंप को आप लोग अब्बा जी नहीं समझते थे। देखें, आपने ये पूछा तो सॉरी मुझे पूछना पड़ा। आपने कहा कि हम ट्रंप को क्या समझते हैं? ये मैं इतराज करता हूं, अल्फाज वापस लें। ट्रंप जो है, ट्रंप साहब, डोनाल्ड ट्रंप साहब, आपने कहा ट्रंप को हम क्या समझते हैं? ट्रंप अमेरिकी सदर हैं। नहीं, ये लेने आप अल्फाज दुरुस्त करें। क्या आप अब्बा किसको बोल रही हैं? ट्रंप आपका बाप है। आप कह रहे थे हमारा बाप आएगा और इमरान खान को छुड़वाएगा, और उसके बाद मस्ती खेल साहब के वो जो नामुनासिब अल्फाज थे, जो असेंबली में उन्होंने खड़े होकर ये कहा था कि ख्वाजा साहब हम वोट लेकर आए, हम चुप कर नहीं आए, और जाहिर है उन्होंने कहा था कि टेस्टिकल्स हम चुप कर नहीं आए। ये अल्फाज थे, नामुनासिब अल्फाज थे, नहीं इस्तेमाल होने चाहिए थे, लेकिन वो भी इसी शो के अंदर चलाए गए हैं। सख्त तरीन तनकीद हो रही है। ये फहीम अख्तर मलिक साहब कहते हैं कि डॉक्टर फिदा खुशकिस्मत हैं, ये औरत होने की वजह से बच गई हैं। मस्तखेल ने औरत होने की वजह से लिहाज कर दिया है, वरना ख्वाजा आसिफ को दिया गया जवाब आज भी असेंबली की कार्रवाई के अंदर महफूज है। पैराशूटर और चरब जुबानी से रेटिंग तो हासिल की जा सकती है, मगर साफत में ये रेटिंग भी नहीं है ना। ये जो रवैया है डॉक्टर फिदा का, ये क्या है? ये एक पैटर्न है कि तहरीक इंसाफ के जो नुमाइंदे हैं उनकी तस्दीक और तौहीन की जा रही है। उसकी बुनियादी वजह है कि चापलूसी करते हैं, ये टीसियां करते हैं, ये चुकते हैं। नाज़रीनों, और चुकने की बुनियादी वजह ये होती है कि हमें तमगे मिले, हमें अवार्ड्स मिले, हमें तनख्वाहें मोटी मोटी मिले, हमें बड़ी बड़ी स्क्रीनें मिले, हमें नौकरियां मिले। ये सिर्फ और सिर्फ एक टीसी है, इसके अलावा कुछ नहीं। और पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तान के इदारों को, इदारों की एस्टेब्लिशमेंट की टीसी करते हैं, और यकीन माने उन्हें भी नजर आ रहा होता है कि ये टीसर्स हैं, ये टीसी करते हैं, और इसके अलावा इनकी कोई एक लाइन वाज़ेह नहीं है। मसला यह है कि डॉक्टर साहबा, ये वही डॉक्टर साहबा हैं जब इमरान खान हुकूमत में था, इन्होंने जमीन और आसमान की कलाबें मिला दी थी। खान वर्ल्ड कप जीता, खान कैंसर अस्पताल, खान हंजे, खान हुंजे, यानी आखिरी हद तक ये चली गई थी। और आज उसी इमरान अहमद खान नियादी की तौहीन तज़ीक, वही इमरान खान आज जहन्नुम उसे करार दिया गया। आज उसी की पार्लियामान के वो शख्सियात जिन्हें मारा गया, उठाया गया, गिरफ्तार किया गया, इनके बच्चे जहनी मरीज हो गए, लेकिन जालिम की सहूलतकारी करते हुए ये उन्हें कह रही है कि जनाब आप बाप है, ट्रंप आपका बाप है। हालांकि डॉक्टर साहब को पता है कि तहरीक इंसाफ जो ट्रंप से चाह रही है, इमरान खान के बच्चे जो अमेरिका से चाह रहे हैं, वो सिर्फ फेयर ट्रायल है, ड्यू प्रोसेस और फेयर ट्रायल। इमरान अहमद खान नियादी को फेयर ट्रायल दिया जाए, दैट्स इट। इमरान खान के बच्चों का इंटरव्यू देखें, उसके अंदर भी वादे कर रहे हैं कि फेयर ट्रायल इमरान अहमद खान नियादी को दिया जाए। लेकिन ये चूंकि हम सब नाले कहीं ना कहीं पर ये इस मुल्क का मसला एक चापलूसी का है, टीसीयू का है। हम डिसऑनेस्ट हैं, हम झूठे हैं, बेईमान हैं, फ्रॉडी हैं, हम क्या है आप बेहतर समझते हैं। नाज़रीन, ये इमरान खान साहब की, एंकर इमरान रियाज खान साहब की ये खबर है और इन्होंने ट्वीट किया कि मुबैना तौर पर आर्मी चीफ साहब और DGI SPR साहब ने अलग अलग तकरीबात में सियासतदानों को मसाइल के लिए जिम्मेदार करार दिया है और तमाम सियासतदानों को
ایک ہی صف میں کھڑا کر کے نشانہ بنایا ہے. سیاستدانوں کے لیے بھی یہ ایک موقع ہے کہ وہ کھل کر بتائیں کہ ذمہ دار کون ہے اور مل کر یہ مداخلت ختم کریں. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ڈی جی آئی SPR صاحب نے اور آرمی چیف صاحب نے سائڈ لائن پر یہ کہا کہ پاکستان کے اندر سب مسائل کی ذمہ داری صرف اور صرف سیاستدان ہیں. یہ عمران ریاض خان صاحب کی خبر ہے. لیکن اس سے پہلے یاد ہوگا کہ عاصم منیر صاحب کے شاید الفاظ تھے, انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر کتا بھی پاکستان کے اندر ٹھیک سے کام کرے گا تو ہم اسے سپورٹ کریں گے, ہم اسے بیک کریں گے. تو یہ اصل میں سیاستدانوں کی اوقات شاید یہی ہے. اب بیرسٹر منیر فاروق صاحب, آپ ان کے صرف الفاظ سن رہے ہیں, انہوں نے کہا جس دن خواجہ صاحب کو اشارہ کیا گیا نا کہ خواجہ نکل, خواجہ صاحب ٹائم ہی نہیں, یہ سن لیں. خواجہ صاحب کو تو ویسے کوئی فون پہ کہہ دے گا خواجہ صاحب ہم سمجھتے ہیں کہ آپ اس منصب سے علیحدہ ہو جائیں, خواجہ صاحب ہو جائیں گے, کیونکہ ہائبرڈ ریجیمز کے اندر سیاسی حکومتوں کے پاس یا سیاسی پارٹیوں کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوتا. 50 سالوں پر مبنی ان کا تجربہ ہے. یہ کئی دفعہ منسٹریز لے چکے اسمبلی کے اندر, لیکن ان کے اوقات یہ ہے. محمد زبیر صاحب خود نون لیگ کے یہ گورنر رہ چکے ہیں. یہ اب کیا کہہ رہے ہیں یہ بھی سن لیں آپ. سسٹم ہے کہ ان کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. طاقتور حلقے چاہتے ہیں کہ خواجہ آصف صاحب کو ہٹا دیا جائے. آپ کو تو صرف اشارہ کر دیا جائے گا تو آپ کو ریزائن کرنا پڑے گا. اچھا ناظرین, اب باتیں ہیں کہ آج دن میں اچانک سے ویڈیوز وائرل ہونا شروع ہو گئی دن 12 بجے کے بعد, اور کہا گیا کہ عمران خان کے گھر کے باہر نیلامی ہو رہی ہے اور بنی گالا جو عمران احمد خان نیازی کا گھر ہے اس کی نیلامی ہونے جا رہی ہے. بنی گالا گھر کی سمبولک ویلیو بھی بہت زیادہ ہے. عمران خان صاحب خود وہاں پر موجود تھے, ایک ٹائم پر ریزسٹ بھی انہوں نے بنی گالا سے ہو کر کیا ہے. پھر بنی گالا میں عمران خان ملاقاتیں کرتے تھے. کتے بھی جو دو عمران خان نے شیرو رکھا ہوا تھا, وہ کتا بھی شیرو اور موٹو, وہ دونوں کتوں کو بھی عمران خان صاحب بنی گالا میں گھمایا کرتے تھے. تو اس گھر کے بارے میں کہا گیا کہ اس کی نیلامی ہو رہی ہے. پھر ناظرین اچانک سے ایک ویڈیو آتی ہے, ایک شخص عمران خان کی تصویر کے سامنے کھڑا ہو کر کال کرتا ہے اور کہتا ہے یہ وہی گھر ہے جو عمران احمد خان نیازی کا ہے. یہ کال سن لیں آپ. وہ کہاں کا اشتہار, وہ ہم نے جگہ دیکھنی تھی, مطلب نیلامی میں حصہ بنی گالا میں عمران خان ہاؤس کی. اچھا, جو تھوڑی سی باؤنڈری ہے وہ بیریئر کے ساتھ کتنی کنال ہے؟ میرے خیال میں ایک 405 کنال ہے اور ایک 248 کنال ہے. اچھا, یہ عمران خان کے بیریئر کے ساتھ ہے یا عمران خان کی اپنی گھر والی ہے؟ گھر والی کی جو بیریئر ہے جو اس نے باؤنڈری لگائی تھی نا, ہاں ہاں, وہ والی. اچھا باؤنڈری اور بیریئر بھی اسی میں آتا ہے. کوئی پتہ نہیں, اس کا کوئی علم نہیں ہے. اچھا, پھر ہم دیکھیں گے تو ہمیں کون دکھائے گا یہ تو اب مجھے بھی نہیں پتا کون دکھائے گا آپ کو. پھر ناظرین ایک ویڈیو آتی ہے جہاں پر بولی تو لگ رہی ہے لیکن تمبو لگے ہوئے ہیں, کرسیاں لگی ہوئی ہیں, کھانے پینے کے لیے روٹی چھوٹی بسکٹ چائے موجود ہے, لیکن بندہ کوئی نہیں ہے. پھر ایک ویڈیو ناظرین احسن واحد صاحب نے شیئر کی ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ آکشن کے حوالے سے کچھ لوگ جو سٹیج پر موجود تھے, جس کے پاس چند فائلیں تھی, یعنی ادھر فائلیں ڈال کر لے کر آئے ہوئے تھے, وہ بھی اٹھ کر چلے گئے ہیں. مکمل پنڈار اور سٹیج خالی ہے, یعنی کہ گلیاں جامن سنسان تھے وچ وہ پھرے, لیکن ادھر تو کوئی بھی وہ پھرنے والا بھی نہیں ہے, سنسان سٹیج ہے. یہ ویڈیو دیکھ لیں. یہ جی یہ سٹیج پر کچھ لوگ موجود تھے یہاں پر, جن کے پاس کچھ فائلیں بھی تھی, چیزیں بھی یہاں پر لا کر لائی گئی تھی, لیکن اب وہ بھی یہاں سے جو ہیں وہ اٹھ کر چلے گئے ہیں. اچھا ناظرین, اب یہ کہانی یہ ہے کہ یہ عمران احمد خان نیازی کی جو پراپرٹیز ہیں یا بنی گالا کا جو گھر ہے, بنی گالا کے جو خان کی پراپرٹیز ہے, یہ ان کی نیلامی کا معاملہ نہیں تھا, بلکہ سہیل رشید صاحب لکھتے ہیں کہ میری ذاتی انڈرسٹینڈنگ میں آج جس نیلامی کا اشتہار دیا گیا ہے وہ عمران خان کے گھر یا ان کی ملکیتی جائیداد کا نہیں ہے, بلکہ اشتہاری ملزمان اور بیریا ٹاؤن کی زمینیں ہیں. عمران خان کا گھر حتمی فیصلے میں ضبط ہی نہیں ہوا تھا اور یہ اساسوں کا کیس تھا, فیصلے میں ضبط کی صرف ٹرسٹ کی تھی. پھر ثاقب شیر صاحب لکھتے ہیں کہ میری رائے کے مطابق فرد شہزادی یا جو فرہ گوگی ہیں, ان کے نام جو زمین بیریا ٹاؤن سے ٹرانسفر ہوئی تھی, بعد میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں فرہ گوگی اشتہاری ہوئی, جس کی جائیداد اٹیچ ہوئی اور اب اس کی نیلامی ہو رہی ہے, کیونکہ 240 کنال زمین اور 405 کنال زمین فرہ گوگی کے نام ٹرانسفر ہونے کی تفصیلات سامنے آئی تھی. تو یہ خان کے حوالے سے نہیں ہے, بلکہ یہ فرد شہزادی کے حوالے سے ہے. ناظرین ایک اور خبر ہے, اور وہ خبر ملک ریاض کے حوالے سے ہے. ملک ریاض کے حوالے سے جو حامد میر صاحب ہیں انہوں نے خبر دی, اور ملک ریاض کو باقاعدہ سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, انہیں باقاعدہ سے نشانہ بنایا جا رہا ہے. حامد میر صاحب یہ کہتے ہیں کہ ملک ریاض اب UAE کے شہری بن چکے ہیں. پاکستان کا ٹاپ کا بزنس مین, امیر ترین آدمی UAE کا شہری بن چکے ہیں. پاکستان کے اداروں نے کوشش کی کہ ان کو پاکستان لایا جائے, لیکن اب ملک ریاض نے UAE کی سٹیزن شپ لے لی ہے, اس لیے ان کو پاکستان لانا مشکل ہے. انہوں نے کہا کہ اگر مجھ پر پاکستان کے کچھ ڈیوز ہیں تو وہ میں دینے کو تیار ہوں. حامد میر, ملک ریاض کہہ رہا ہے کہ میں اگر کچھ میری طرف ڈیوز ہیں تو میں دینے کو تیار ہوں. ملک ریاض نے پاکستان کے اندر ایک نیا ڈھانچہ انفراسٹرکچر پورے کا پورا کھڑا کر دیا, تگڑا سرمایہ دار, ایک بین الاقوامی انٹرنیشنلی ملک ریاض کی ناظرین ایک پہچان ہے.
اور پھر اس کو جس طریقے سے وکٹمائز کیا گیا ہے, نشانہ بنایا گیا ہے, یہ خوفناک عمل ہے. ایک اور تصویر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے اور اہمیت کی عامل ہے. یہ اسد طور صاحب نے ٹویٹ کیا ہے, جہاں پر کل جب ایک مسجد گرائے جانے والا معاملہ آیا تو وزیر مملکت داخلہ, آئی جی اور ڈی سی اسلام آباد فوری طور پر جناب JUIFA کے پاس پہنچ گئے, ان کے سیکرٹری جنرل کے پاس پہنچے. اسد طور صاحب لکھتے ہیں کہ 26 دنوں سے اسلام آباد کی تپتی سڑک پر بیٹھی 80 سال کی بوڑھی ماؤں سے لے کر 4 سال کی بلوچ بیٹیوں کے پاس کوئی نہیں پہنچا, لیکن سب مولوی صاحب کے پاس پہنچ گئے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.